السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ناظرین، آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ سعودی عربیہ کے شہر طائف اور طائف میں سوق بلد، یعنی بلد کے نام سے ایک مارکیٹ ہے جو بہت ہی پرانی جانی جاتی ہے، اور یہاں ضرورت کے سارے سامان دستیاب ہیں. پرانی سے پرانی چیزیں، نئی سے نئی چیزیں یہاں ملتی ہیں. وہ جو سامنے آپ کو ایک بلڈنگ دکھائی دے رہی ہے، وہ ایک ہوٹل ہے، ایشین ہوٹل کے نام ہیں ان کے، جس میں بڑے لذیذ اور بہترین کھانے ملتے ہیں اور سستا بھی ملتا ہے. اور آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ ایک گارڈن ہے جو باب الحزم کے نام سے جانا جاتا ہے، یہ وہ گارڈن ہے، اور یہ شہر کے طائف میں ہے. ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے، امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. اب ہم چلتے ہیں پارکنگ کی طرف. ناظرین، ابھی جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ کار پارکنگ ہے، یہ دونوں سائڈ سے آنے والی گاڑیوں کے لیے ٹھہرنے کی جگہ ہے، اور ان کے دونوں سائڈ ہی مارکیٹ ہیں. ایک طرف موبائل مارکیٹ ہے جو سارا صبرا، اور دوسرا سارا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے ہے، اور یہ بہت ہی بہترین ہے. ماشاءاللہ کیا منظر ہے، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے آپ کو شہر طائف میں موبائل مارکیٹ اور سوق بلد کا دیدار کرایا. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.